सल्लू अलल हबीब। मदनी कसौटी, आज की मदनी कसौटी हमारे एक ऐसे इस्लामी भाई के साथ होने जा रही है कि जिन्हें आप गाहे बगाए वक्तन फ़वक्तन मदनी चैनल पर आप उनको देखते रहते हैं और नॉर्मली वो मुल्क से बाहर होते हैं, मगर आज वो हमारे फैज़ान मदीना में मौजूद हैं। ज़रा उनकी ज़ियारत करवाएं जी। ये डॉक्टर ज़ीरक हैं, हमारे सिलसिलों में आते हैं, अपनी जो भी माहिराना राय है, हम भी माहिर नफ्सियात हैं, डॉक्टर हैं और उमूमन इतवार को तो हर ही सिलसिले में होते हैं आपके मसाइल का हल। तो आज ये फैज़ान मदीना में मैं चाहूँगा मिलत सुन्नत डॉक्टर ज़ीरक से देखें आप क्या पूछते हैं। और डॉक्टर ज़ीरक, यू हैव 11 क्वेश्चन, 11 सवाल आते हैं आपके पास, 12 पर आपको जवाब देना है। माइक आप तक पहुंच चुका होगा, उम्मीद करता हूँ मिलत सुन्नत सोच चुके होंगे। आगाज़ जी डॉक्टर ज़ीरक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बाबा जान, सबसे पहले तो यूके से आशिकान रसूल का सलाम कबूल कीजिए। वालेकुम अस्सलाम। हम सब की दुआ है अल्लाह अज़्ज़ व जल आपको दराज़ी उम्र बिल खैर अता फरमाए। आमीन। कुछ इस्लामी भाइयों ने दुआओं के लिए भी कहा था, आप उन सब के लिए दुआ भी फरमा दें। क्या आपकी मुरादी शय इंसान है? क्या वो ज़ाहिरी हयात से मुत्तसिफ हैं? जी नहीं। क्या वो औलियाए किराम में से हैं? जी हाँ, लेकिन बतौर वलीउल्लाह उनकी शोहरत इस अंदाज से है नहीं, लेकिन ज़बरदस्त वलीउल्लाह है। क्या उनका मज़ार शरीफ पाकिस्तान में है? इनका मज़ार शरीफ कहाँ है ये मुझे पता नहीं है, तो ये दूसरा सवाल इसके बदले कर लीजिए। क्या इनकी ज़ात का ताल्लुक हज के हवाले से है? जी नहीं। क्या इनकी वजह शोहरत तसव्वुफ है? जी नहीं। इमाम गजाली का मज़ार शरीफ बगदाद शरीफ में, इनके नाम से अल गजाली कब्रिस्तान। पांचवा सवाल, ये 5 हो गए। मुश्किल हो रहा है जी, मुश्किल हो रहा है सवाल का सोचना। अब तो मुश्किल तो होगा ही ना, है कि आप हैं भी माहिर नफ्सियात ना। अब देखें मेरी नफ्सियात के मुताबिक आप क्या करते हैं। छठे सवाल का वक्त खत्म हो रहा है। अगर कोई इशारा मिल सकता है। अभी तो आधे सवाल हुए हैं डॉक्टर अभी तो 5 ही हुए यार, बहुत बाकी। हिम्मत क्यों हारते हैं? पहुंचाएगा करिश्मा, हिम्मत ना हारे, बढ़ते रहे। क्या इनका मज़ार शरीफ अरब शरीफ में मैंने है? अर्ज किया ना कि ये मुझे मालूम नहीं है इसका मज़ार शरीफ कहाँ है। क्या इनकी कोई तसनीफ मशहूर है? जी नहीं। क्या ये सहाबाए किराम में से हैं? जी नहीं। क्या अभी कोई इशारा मिल सकता है? या किसी 8 में या किसी को मदद करने की इजाजत साथ बिठा दिया जाए। चलो
سارے لوگ آ جائیں مل گئے. سبحان اللہ. ہاں حاضرین ناظرین سب کو آج تو کرشمہ پہنچائے گا انشاءاللہ. سبحان اللہ. ڈاکٹر صاحب یہ پوچھیں امیر اہل سنت سے کیا ان کا ذکر قرآن میں ہے؟ چلیں، کیا ان کا ذکر قرآن پاک میں ہے؟ قرآن کریم میں تبیان لکل شیء صراحت کے ساتھ. ماشاء اللہ. قرآن کریم میں تبیان لکل شیء، اس میں ہر چیز کا بیان موجود ہے، لیکن ان کا جو ہے نا یہ تذکرہ یہ صراحت کے ساتھ ہے، یعنی کہ کھلے لفظوں میں ہے. صراحت سبحان اللہ. کھلے لفظوں میں. یہ دیکھو حاجی عبدالحبیب نے غیر ڈاکٹر ہو کر ڈاکٹر کو ٹریک پہ ڈال دیا. دیکھو اب کیا ہوتا ہے، کہاں پہنچتے ہیں. اس میں بھی اشارہ ہے. کیا یہ آخری سوال ہے. ایک تو سوال بڑھ گئے ہیں خود بخود ایسا لگتا ہے عماد بھائی. نہیں، ویسے وہ جتنے ہوئے اتنے ہی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ ڈاکٹر ہیں، اب آپ پہنچنا سوچیں، چاہیے ان کو. اب آپ سوچیں کیا کہ ہاں سوال ایک ہے نا، جی یہ بھی ہے ابھی ہے. جی کیا ان کے تذکرے میں کسی تخت کا ذکر ہے؟ تخت جی جی نہیں. ڈاکٹر صاحب حکمت میں ہی رہتے. سوالات مکمل. اب میں انگلی پکڑا دیتا ہوں یار. نہیں ابھی اشارہ دیا عبدالحبیب نے. میرے ویسے ذہن میں ایک آ رہا ہے جواب. اب تو نام لینا ہوگا. حکمت آج مدنی لے فیس- لیں، لے لیں بس خود مدنی لے فیس لیں، بیان کر کے مدنی نام فیس لے لیں. بند، لے لیں بس. پیار یا پار. کیا آپ کی مرادی شخصیت حضرت ذوالقرنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے؟ اللہ اللہ جی نہیں. اللہ اللہ. یہ بھی سوال کیا ہے ڈاکٹر صاحب نے. اچھا جواب ابھی اچھا نہیں دیا جائے. یہ سوال 12 سوال. سوال نے بچا لیا لگتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ ایلوپیتھک- عبدالحبیب بھائی کے اشارے پر غور کیجیے. آپ ڈاکٹر ہیں اور آپ حکمت کے بارے میں غور کیجئے. قرآن پاک میں صحیح، ٹھیک ہے. اب ہاں، ظاہر ہے ایک کہ اور ابھی نام لے لیجئے. جو حضرت کیا آپ کی مرادی کیا شخصیت نہیں آپ ڈائریکٹ نام بتا دیں. آپ کی مرادی شخصیت حضرت سیدنا لقمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں؟ جواب درست ہے. ان کے نام پر تو پوری قرآن میں سورت ہے، سورہ لقمان. اچھا یہ کہ وہ حکیم اور حکمت اور آپ نے کر دیا، لیکن یہ حکیم سے مراد یہ دوائیں مراد ہوں یہ ضروری نہیں ہے. حکمت کی باتیں ان سے صادر ہوتی تھیں. لیکن یار واسف کیسا ڈاکٹر زیرک کے لیے حقیقت بات سوچا گیا. جڑی بوٹیاں بھی ٹھیک ہے، ان کی لونڈیاں تھیں، خادمہ تھیں، لیکن اس سے مراد یہ کہ یہ مطب کرتے تھے، دوائیں بیچتے تھے، یہ غالباً نہیں ہے، بلکہ حکمت اور دانائی کی باتیں یہ کرتے تھے. اور جڑی بوٹیوں کے بارے میں تو ان کی کرامت کہیں پڑھی تھی کہ جڑی بوٹیاں خود ان سے کلام کرتی تھی، بات چیت کرتی تھی. تو بطور ولی مشہور نہیں ہے، میں نے یہ عرض کیا تھا، لیکن زبردست ولی اللہ تھے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مطلب ڈگمگاتے ہوئے پہنچے ہوں گے نا فائنل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی اشعار کی تکرار.